लड़की, मेरा नाम आर्थर है, मैं एक लम्हे में गोली मार सकता हूँ, उठो, इमरान ने गर्राते हुए कहा। तो लड़की बेइख्तियार एक झटके से उठ खड़ी हुई। उसने हाथ में पकड़ा हुआ रिसीवर क्रैडल पर रखा और उठकर काउंटर से बाहर आ गई। ख्याल रखना, तुम जिंदा रहना चाहती हो तो कोई गलत हरकत मत करना, इमरान ने इसी तरह सर्द लहजे में कहा। मम्मा, मैं ख्याल रखूंगी, लड़की ने कहा और फिर वो काउंटर से बाहर आ गई। इमरान भी अपने साथियों समेत बाहर आ गया। ख्याल रखना मार्टी, मैं इन्हें बास के स्पेशल ऑफिस में लेकर जा रही हूँ, बास का हुक्म है, लड़की ने बाहर मौजूद दरबान से कहा। यस मैडम, दरबान ने जवाब दिया। तो लड़की आगे की दीवार की तरफ बढ़ गई। उसने दीवार के एक उभरे हुए हिस्से पर पैर से ठोकर मारी तो दीवार दरमियान से फटकर साइडों में हो गई। अब वहां एक लिफ्ट नजर आ रही थी। लड़की ने लिफ्ट का दरवाजा खोला और अंदर चली गई तो इमरान और उसके साथी भी अंदर पहुंच गए। लड़की ने दरवाजा बंद करके लिफ्ट के बटन प्रेस किए तो लिफ्ट तेजी से नीचे उतरती चली गई। कुछ देर बाद लिफ्ट रुक गई। लड़की ने दरवाजा खोला और बाहर निकल गई। दूसरी तरफ राहदारी थी जिसके इख्तिताम पर दीवार थी। लड़की ने एक बार फिर दीवार के एक उभरे हुए पत्थर पर पैर से ठोकर मारी तो दीवार दरमियान से हटकर साइडों में हो गई। अब दूसरी तरफ एक और राहदारी थी जिसका एहतमाम एक दरवाजे पर हो रहा था। ये बास का स्पेशल ऑफिस है, लड़की ने दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहा। क्या यहाँ तक आने का यही एक रास्ता है जिससे हम यहाँ आए हैं, इमरान ने कहा। नहीं, स्पेशल ऑफिस में बास जिसे बुलवाता है उसके लिए अलहदा रास्ता है और बास के बाहर जाने का अलहदा रास्ता है, लड़की ने जवाब दिया। तो इमरान ने अस्बात में सर हिला दिया। दरवाजे पर पहुंचकर लड़की ने दरवाजे को धकेला तो दरवाजा खुलता चला गया। लड़की अंदर दाखिल हुई तो उसके पीछे इमरान और उसके साथी भी अंदर दाखिल हो गए। ये हादसा बड़ा कमरा था जिसे ऑफिस के अंदाज में सजाया गया था, लेकिन इस वक्त वो हाली था। ये तो हाली है, बास चला गया है, लड़की ने मुंह बनाते हुए कहा। तुम्हें बताए बगैर वो कैसे जा सकता है, इमरान ने चौंक कर पूछा। बास ऐसा ही आदमी है, वो अचानक उठकर चला जाता है और बाद दफा तो कई कई रोज तक ना वो वापस आता है और ना ही कोई राब्ता करता है, लड़की ने जवाब दिया। तुम्हारा नाम क्या है, इमरान ने पूछा। मेरा नाम एलिसिया है, लड़की ने कहा। अब तुम बताओगी एलिसिया के मार्कम कहाँ है, इमरान ने गर्राते हुए कहा और इसके साथ ही उसका बाजू घुमा तो एलिसिया 2 कदम पीछे फर्श पर बिछे हुए दबीज कालीन पर जा गिरी। इसके नीचे गिरते ही इमरान ने पैर उसकी गर्दन पर रखकर उसे मोड़ दिया। लड़की पानी से निकलने वाली मछली की तरह तड़पने लगी तो इमरान ने पैर हटा लिया। इसे उठाकर कुर्सी पर बिठाओ और पानी पिलाओ, इमरान ने जूलिया से कहा। तो जूलिया और सालिहा दोनों हरकत में आ गईं। तुम ये अजाब, प्लीज, मैं बेगुनाह हूँ, मैं तो बेबस लड़की हूँ, लड़की ने पानी पीकर तकरीबन रो देने वाले लहजे में कहा। इसीलिए जिंदा भी नजर आ रही हो, अब आखिरी मौका दे रहा हो जिंदा बचने का, बोलो कहाँ है मार्कम, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। मम मुझे नहीं मालूम, मुझे वाकई नहीं मालूम, लड़की ने जवाब दिया। तो इमरान समझ गया कि वो सच बोल रही है। वो लड़की बारबरा कहाँ है जिसे क्रास भेजने के लिए इंतजामात किए गए थे फिर मनसूख कर दिए गए, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। वो बारबरा थी, लड़की ने चौंक कर कहा। हाँ बोलो, दुरुस्त जवाब दो वरना। इमरान का लहजा सर्द हो गया। बास ने उसे ब्लास्की भिजवा दिया था। बास का नंबर 2 मार्थर उसे लेकर गया था। पहले बास का ख्याल था कि वो खुद वहां जाएगा, लेकिन फिर उसने ट्रांसमीटर पर मार्थर को कॉल करके कह दिया कि वो उसे हला करके वीराने में दफन कर दे। एलिसिया ने जवाब दिया। ट्रांसमीटर कॉल का तुम्हें कैसे इल्म हो गया, इमरान ने कहा। मेरे पास उसका सेट मौजूद है। जब बास ऑफिस से कॉल करता है तो मेरी ड्यूटी में शामिल है कि मैं उसे सुनती रहूं। बास की हदायत के मुतालिक मुझे भी साथ साथ मालूम होता रहे, एलिसिया ने जवाब देते हुए कहा। ओ, वो फार्मूला कहाँ है और किससे तुम्हारे बास ने सौदा किया है, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। बास ने स्टागर के जरिए एक्रीमिया से इसका सौदा करने की कोशिश की है, लेकिन बास ने मुझे मना कर दिया कि अगर स्टॉगर आए तो मैं उसे ये कहूँ कि बॉस ऑफिस में मौजूद नहीं है, और स्टॉगर की कॉल आई और मैंने उसे कह दिया कि बॉस मौजूद नहीं है, एलिसिया ने जवाब दिया। अब आखिरी बात सुन लो, इस पर तुम्हारी मौत और जिंदगी का फैसला मुनहिसर है, और जैसे ही तुमने झूठ बोला तुम्हारी ये नाजुक सी गर्दन टूट जाएगी और फिर तुम्हारे इस खूबसूरत जिस्म को गटर के कीड़े ही खाते रहेंगे, इमरान ने इंतहाई सफाकाना लहजे में कहा। ओ नहीं, प्लीज मुझे मत मारो, मैं मरना नहीं चाहती, एलिसिया ने इंतहाई खौफजदा होते हुए कहा। तुम जैसी सेक्रेटरियों को मालूम होता है कि तुम्हारा बास कहाँ कहाँ जा सकता है, इसलिए अच्छी तरह सोच समझकर जवाब देना। मुझे अभी और उसी वक्त उससे राब्ता करना है जहां भी वो गया है, इमरान ने कहा। मगर एलिसिया ने रुक रुक कर कहना चाहा तो इमरान के चेहरे पर यकलहत सफाकी के तासुरात उभर आए। ओ देखो, बास कुछ बताए बगैर चला गया है। वो यकीनन अकबी तरफ से गया होगा और कार के बगैर किसी टैक्सी में बैठकर गया होगा। ये सारी मालूमात कंट्रोलिंग ऑफिस से आसानी से मालूम की जा सकती हैं, मैं बता सकती हूँ, एलिसिया ने कहा। मेरे पास वक्त नहीं है, समझी, जल्दी बताओ कहाँ है वो, इमरान ने घबराते हुए कहा। वो अल्बाइन रोड पर मारिया के पास ही जा सकता है। अक्सर हालात में अक्सर कई कई रोज वहां जाकर रहता है और किसी को इस बारे में नहीं बताता। इमरजेंसी की हालत में वो मुझे ही हदायत देता रहता है, एलिसिया ने
جواب دیتے ہوئے کہا کیا ایڈریس ہے ماریہ کا؟ عمران نے کہا تو الیسیا نے ایڈریس بتا دیا، وہاں فون کرو اور کنفرم کراؤ۔ عمران نے کہا مام مگر باس نے تو مجھے نہیں بتایا، میں نے تو اپنا اندازہ بتایا ہے۔ الیسیا نے خوفزدہ ہوتے ہوئے کہا ٹھیک ہے میں خود بات کر لیتا ہوں، فون نمبر بتاؤ۔ عمران نے کہا تو الیسیا نے فون نمبر بتا دیا۔ عمران نے آگے بڑھ کر فون اٹھایا اور تیزی سے الیسیا کا بتایا ہوا نمبر پریس کر دیا۔ یس ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ کیتھرائن بول رہی ہوں ناراگ سے، کیا آپ مارکم ہیں؟ عمران نے لڑکی کی آواز میں کہا تو الیسیا کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ جی ہاں مگر آپ کون ہیں؟ میں تو آپ کو نہیں جانتی۔ دوسری طرف سے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا آپ کے فرینڈ مارکم مجھے اچھی طرح جانتے ہیں، انہوں نے خود مجھے کہا ہے کہ اگر میں آفس میں نہ ہوں اور کلب میں کسی کو معلوم نہ ہو کہ میں کہاں ہوں تو میں آپ سے ایک بار خود فون کر کے پوچھ لیا کروں۔ عمران نے کہا کیا آپ نے مارکم سے بات کرنی ہے؟ دوسری طرف سے کہا گیا او نہیں، مجھے مارکم سے کوئی کام نہیں ہے، مجھے اس کی سیکرٹری الیسیا سے کام ہے۔ کیا آپ اس کی سیکرٹری الیسیا کی رہائش گاہ کے بارے میں جانتی ہیں؟ عمران نے کہا او نہیں، لیکن آپ نے مجھ سے پوچھنے کی بجائے کلب والوں سے پوچھ لینا تھا۔ ماریہ نے کہا وہ کام ایسا ہے کہ کلب والوں کو معلوم نہیں ہونا چاہیے، البتہ مارکم اگر یہاں ہو تو اس سے میری بات کرا دیں، اس سے اس معاملے پر بات ہو سکتی ہے۔ عمران نے کہا مارکم تو گزشتہ 2 ہفتوں سے یہاں نہیں آیا۔ دوسری طرف سے ماریہ نے جواب دیا تو عمران اس کے لہجے سے ہی سمجھ گیا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ اوکے پھر صحیح، گڈ بائے، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ کہاں ہے وہ خفیہ راستہ؟ چلو ہمارے ساتھ۔ عمران نے ریسیور رکھ کر الیسیا کی طرف مڑتے ہوئے کہا تم کیسے عورتوں کی آواز میں باتیں کر لیتے ہو؟ اگر میں تمہیں نہ دیکھ رہی ہوتی تو میں کبھی اس بات پر یقین نہ کر پاتی۔ الیسیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو، جلدی بتاؤ کہاں ہے وہ خفیہ راستہ؟ عمران نے کہا تو الیسیا سر ہلاتے ہوئی آفس کے ایک اندرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ عمران اور اس کے ساتھی خاموشی سے اس کے پیچھے چل پڑے اور پھر ایک راہداری سے گزر کر وہ کافی سیڑھیاں طے کر کے ایک دروازے پر پہنچ گئے۔ یہ دروازہ عقبی گلی میں کھلتا تھا۔ عمران نے باہر جھانکا تو گلی خالی تھی، اسے ہاف آف کر کے یہاں ڈال دو، عمران نے کہا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے عقب میں الیسیا کی ہلکی سی چیخ سنائی دی لیکن عمران نے مڑ کر نہ دیکھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب سڑک پر پہنچ چکے تھے۔ پارکنگ سے کاریں یہاں لے آؤ، عمران نے تنویر اور کیپٹن شکیل سے مخاطب ہو کر کہا تو وہ دونوں سر ہلاتے ہوئے آگے بڑھتے چلے گئے۔ یہ فارمولا تو عذاب بن گیا ہے، پہلے یہ باربرا کا چکر تھا اور اب یہ مارکم سامنے آ گیا ہے، جولیا نے دانت پیسنے کے انداز میں کہا۔ یہ مارکم اس باربرا سے زیادہ تجربہ کار ہے، لیکن اس لیے مجھے یہ تو اندازہ ہے کہ اس نے فارمولا اپنے پاس نہیں رکھا ہوگا، اس لیے اس فارمولے تک پہنچنے کے لیے نہ جانے اور کون سے ہفتہ طے کرنے پڑیں گے۔ عمران نے کہا عمران صاحب اگر مارکم مس ماریہ کے پاس ہے تو آپ کی کیتھرائن والی کال سے وہ یقیناً چونک پڑا ہوگا، اور آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ وہ باربرا سے زیادہ تجربہ کار ہے، جبکہ حقیقتاً باربرا نے ہی ہمیں تگنی کا ناچ نچا رکھا تھا۔ صالحہ نے کہا وہ کیتھرائن کو فون کر کے کنفرم کرنے کی کوشش کرے گا اور اب اسے معلوم ہوگا کہ کیتھرائن واقعی ناراض گئی ہوئی ہے تو پھر وہ مطمئن ہو جائے گا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو جولیا بے اختیار چونک پڑی، اس کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھر آئے۔ کون ہے یہ کیتھرائن اور تم اس کے بارے میں کیسے جانتے ہو؟ جولیا نے قدرے غسیلے لہجے میں کہا وہ گریٹ لینڈ کی ملکہ حسن کہلاتی ہیں۔ عمران نے کہا ملکہ حسن، لیکن یہ ہے کون؟ جولیا نے اور زیادہ لہجے کو غسیلا بناتے ہوئے کہا گریٹ لینڈ میں پالینڈ کی انتہائی معروف ایجنٹ ہے، میں نے اس کی رہائش گاہ پر فون کیا تھا تاکہ اس کی مدد سے فارمولا حاصل کیا جا سکے، لیکن مجھے بتایا گیا کہ وہ ناراض گئی ہوئی ہے اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ کیتھرائن اور مارکم کے درمیان بہت گہرے تعلقات ہیں۔ عمران نے جولیا کا بگڑا ہوا چہرہ دیکھ کر قدرے سہمے ہوئے لہجے میں کہا تو جولیا کا بگڑتا ہوا چہرہ تیزی سے نارمل ہونا شروع ہو گیا، جبکہ صالحہ اور صفدر دونوں بے اختیار ہنس پڑے، لیکن پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی 2 کاریں تیزی سے ان کے قریب آ کر رکیں۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت ان میں سوار ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ البائن روڈ پر پہنچ چکے تھے، یہاں بڑی بڑی رہائش گاہیں تھیں۔ الیسیا نے اسے ماریہ کی رہائش گاہ کا نمبر 84 بتایا تھا، چنانچہ تھوڑی کوشش کے بعد انہوں نے یہ کوٹھی چیک کر لی۔ یہ خاصی وسیع و عریض اور شاندار کوٹھی تھی۔ عمران کی ہدایت پر اس کوٹھی سے تھوڑے فاصلے پر پارکنگ میں کاریں روک دی گئیں۔ صفدر تم کیپٹن شکیل کے ساتھ جا کر کوٹھی کے اندر بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کرو اور پھر اندر جا کر پھاٹک کھول دو، عمران نے کار سے اتر کر صفدر سے کہا تو صفدر نے اسبات میں سر ہلا دیا اور پھر دوسری کار کی ڈگی میں موجود سیاہ رنگ کے بیگ میں سے اس نے 2 گیس پسٹل اٹھائے۔ ایک گیس پسٹل اس نے کیپٹن شکیل کی طرف بڑھا دیا اور دوسرا اپنی جیب میں رکھ کر وہ واپس مڑا اور اس کوٹھی کی طرف بڑھ گیا۔ کیپٹن شکیل بھی اس کے ساتھ ہی آگے بڑھ گیا تھا۔ عمران، تنویر، صالحہ اور جولیا کے ساتھ وہاں کھڑا تھا اور تقریباً نصف گھنٹے بعد کیپٹن شکیل واپس آتا دکھائی دیا۔ آئیے عمران صاحب، کام ہو گیا ہے، کیپٹن شکیل نے عمران کے قریب آ کر کہا تو عمران نے اسبات میں سر ہلا دیا اور پھر وہ سب
کوٹھی میں داخل ہو گئے۔ یہاں ایک مرد اور ایک عورت ایک ہی کمرے میں بیڈ پر بے ہوش پڑے ہوئے تھے، جبکہ 4 ملازم تھے جو مختلف کمروں میں تھے۔ البتہ میں نے اس مرد کو اس بیڈ سے اٹھا کر کرسی پر ڈال دیا ہے، صفدر نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ کیا وہ دونوں اب لباس میں ہیں؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ مجھے معلوم ہے کہ جولیا اور صالحہ ہمارے ساتھ ہیں، اس لیے میں نے ان دونوں کو پہلے لباس پہنائے اور پھر مزید کارروائی کی تھی، صفدر نے جواب دیا تو عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس کمرے میں پہنچ گئے۔ یہاں ایک کرسی پر مارکم موجود تھا، اس کی گردن ڈلکی ہوئی تھی، جبکہ بیڈ پر ایک نوجوان لڑکی بے ہوش پڑی ہوئی تھی، اس کے جسم پر گاؤن تھا۔ اسے اٹھا کر دوسرے کمرے میں ڈال آؤ، عمران نے کہا تو صفدر سر ہلاتا ہوا بیڈ کی طرف بڑھ گیا۔ ٹھہرو، میں یہ کام کروں گی، تم پیچھے ہٹو، صالحہ نے کہا تو عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ چلو یہاں تک تو معاملات پہنچ ہی گئے ہیں، عمران نے کہا تو باقی ساتھی بے اختیار ہنس پڑے۔ صالحہ نے لڑکی کو گھسیٹ کر کاندھے پر لادا اور تیزی سے مڑ کر کمرے سے نکل گئی۔ گیس پسٹل کے ساتھ اسے ہوش میں لے آنے والی اینٹی گیس کی شیشی بھی اٹھائی تھی یا نہیں، عمران نے مڑ کر صفدر سے کہا تو صفدر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پہلے اسے باندھنا پڑے گا، یہ انتہائی تیز ترار ایجنٹ ہے، عمران نے کہا تو کیپٹن شکیل اور تنویر تیزی سے مڑ کر دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ اسے اٹھا کر کسی اور کمرے میں لے جاؤ، یہاں بیڈ روم میں بیٹھنا مجھے اچھا نہیں لگ رہا، جولیا نے کہا۔ اور ٹھیک ہے، یہاں ویسے بھی شراب کی بو موجود ہے، عمران نے کہا، اور پھر صفدر نے آگے بڑھ کر مارکم کو اٹھا کر کاندھے پر ڈالا اور وہ سب اس بیڈ روم سے نکل کر سٹنگ روم میں پہنچ گئے۔ صفدر نے مارکم کو صوفے کی سنگل کرسی پر بٹھا دیا۔ تھوڑی دیر بعد کیپٹن شکیل نائلون کی بنی ہوئی رسی اٹھائے کمرے میں داخل ہوا۔ تنویر باہر رک گیا ہے، کیپٹن شکیل نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر صفدر اور کیپٹن شکیل نے مل کر مارکم کو کرسی سے اچھی طرح باندھ دیا۔ اب اسے ہوش میں لے آؤ، عمران نے صفدر سے کہا تو صفدر نے جیب سے ایک شیشی نکالی اور اس کا ڈھکن بند کر کے اسے جیب میں ڈال دیا۔ البتہ وہ اور کیپٹن شکیل دونوں اس کرسی کے عقب میں کھڑے ہو گئے تھے، جبکہ عمران، جولیا اور صالحہ سمیت سامنے کرسیوں پر بیٹھ گیا تھا۔ یہ میں کہاں ہوں؟ مارکم نے ہوش میں آتے ہی لاشعوری طور پر اٹھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ ماریا کی رہائش گاہ پر، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو مارکم نے چونک کر سامنے بیٹھے ہوئے عمران کو غور سے دیکھنا شروع کر دیا۔ میں میک اپ میں ہوں مارکم، اس لیے تم مجھے پہچان نہ سکو گے، البتہ میں اپنا تعارف ضرور کرا دیتا ہوں، میرا نام علی عمران MSc آکسن ہے، عمران نے کہا تو مارکم نے لاشعوری طور پر اٹھنے کی کوشش کی۔ تم یہاں کیا مطلب؟ تم یہاں کیسے پہنچ گئے؟ میں نے تو کسی کو نہیں بتایا تھا کہ میں یہاں ہوں، مارکم نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ انسان کی عادتیں نہیں بدلتی مارکم، اس لیے کچھ لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کہ ان حالات میں تمہیں کہاں چھپنے کی عادت ہے۔ بہرحال اب تم پوری طرح ہوش میں آ گئے ہو اور تم مجھے اچھی طرح جانتے ہو اور مجھے بھی تمہارے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات حاصل ہیں۔ تم نے باربرا سے سودا کیا کہ اسے خصوصی انتظامات کے تحت سمندر کے راستے فرانس پہنچا دو گے، اور تم نے انتظامات بھی کیے، لیکن پھر تمہاری نیت بدل گئی اور تم نے باربرا کو بلاسکی بھجوا کر اسے ہلاک کرا دیا، اور فارمولا تم نے ایکریمیا کو فروخت کرنے کے بارے میں کارروائی کی، اور تمہیں اس بات کا بھی اچھی طرح علم ہے کہ یہ فارمولا پاکیشا کا ہے۔ اس کے باوجود تم نے دانستہ جلتی ہوئی آگ میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ فارمولا؟ کیسا فارمولا؟ مجھے تو کسی فارمولے کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، مارکم نے کہا تو عمران نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ آخری بار میری بات سن لو مارکم، چونکہ تم فیلڈ ایجنٹ رہے ہو اس لیے تمہیں آخری موقع دے رہا ہوں۔ اگر تم مجھے وہ فارمولا دے دو تو میں خاموشی سے واپس چلا جاؤں گا، ورنہ تم جانتے ہو کہ فارمولا بہرحال میں نے واپس لے کر ہی جانا ہے، لیکن اس طرح تم اپنے آپ کو تابوت سے بچا لو گے، عمران نے کہا۔ آخر یہ سب کیا ہے؟ کیسا فارمولا؟ مجھے واقعی کسی فارمولے کے بارے میں علم نہیں ہے، مارکم نے کہا۔ باربرا کے ساتھ تم نے بے اصولی کیوں کی ہے بتاؤ، عمران نے گھراتے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں نے کسی سے کوئی بے اصولی نہیں کی، باربرا نے خود ہی اپنا منصوبہ منسوخ کر دیا تھا اور مجھے واقعی کسی فارمولے کا کوئی علم نہیں ہے، مارکم نے جواب دیا۔ اس کے باوجود تم نے ٹرانسمیٹر کال کر کے اپنے نمبر 2 مارتھر کو حکم دیا کہ باربرا کو ہلاک کر کے اسے کسی ویرانے میں دفن کر دے، عمران نے کہا۔ یہ سب غلط ہے، میں نے ایسی کوئی کال نہیں کی، مارکم نے جواب دیا۔ اوکے مارکم، اب تمام حجت ہو گئی ہے، اب تم سب کچھ خود بتاؤ گے، عمران نے کرسی سے اٹھتے ہوئے انتہائی سرد مہرانہ انداز میں کہا اور تیزی سے مارکم کی طرف بڑھ گیا۔ مارکم ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھا ہوا تھا۔ عمران نے اس کے سامنے رک کر جیب سے مشین پسٹل نکالا اور اس کا میگزین کھول کر اس میں سے اس نے ایک گولی نکالی اور میگزین بند کر کے اس نے گولی کو مارکم کے ایک نتنے میں زبردستی اندر داخل کر کے ہاتھ سے اس کی ناک کو اوپر کی طرف سہلانا شروع کر دیا کہ گولی اوپر مارکم کے دماغ کی طرف بڑھتی چلی گئی۔ پھر عمران پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ چند لمحوں بعد مارکم کو ایک زوردار چھینک آئی اور اس کے ساتھ ہی گولی اس کی ناک سے نکل کر فرش پر جا گری۔ عمران خاموش کھڑا رہا۔ چند لمحوں بعد مارکم کو ایک اور چھینک آئی اور پھر جیسے
छींकों का तूफान आ गया। मार्कम की आंखों से पानी बहने लगा। वो रस्सियों में बंधा होने के बावजूद इस तरह फड़क रहा था जैसे मछली पानी से बाहर आने पर फड़कती है। उसका चेहरा तेजी से बिगड़ता चला जा रहा था। छींकों से उसकी हालत तबाह होती जा रही थी, लेकिन कमरे में सुकूत तारी था और इमरान के साथी इंतहाई हैरत भरे अंदाज में ये सब कुछ देख रहे थे, जबकि इमरान बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में खामोश खड़ा था। बब बब बंद करो, बंद करो, मार्कम ने यकलहा चीखते हुए कहा। साथ ही वो मुसलसल छींक भी रहा था। अब ये छींकें इसी सूरत में बंद हो सकती हैं कि तुम हमें बताओगे कि फार्मूला कहाँ है, वरना ये बंद नहीं होंगी और तुम जी नहीं सकोगे और ना मर सकोगे, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मामा, मैं लानत भेजता हूँ इस फार्मूले पर। न जाने किस अजाब के लम्हे मेरी नीयत खराब हुई थी। वो फार्मूला हनरी के पास है, स्टार क्लब का हनरी, मैंने उसे अमानत के तौर पर दिया हुआ है। मार्कम ने मुसलसल चीखने के दौरान रुक रुक कर एक एक लफ्ज अलहदा अलहदा बोलकर फिक्रा मुकम्मल किया। सफदर, तुम्हारी जेब में जो एंटी गैस शीशी है वो इसके नतने से लगा दो, इमरान ने सफदर की तरफ मुड़ते हुए कहा। तो सफदर ने जेब से वही शीशी निकाली और आगे बढ़कर उसने इसका ढक्कन हटाया और शीशी मार्कम के इस नतने से लगा दी जिसमें उसने गोली डाली थी। चंद लम्हों बाद इमरान के इशारे पर सफदर ने वो शीशी हटाई और ढक्कन बंद करके उसने उसे जेब में डाल लिया और फिर मार्कम की छींकों में कदरे वक्फा आना शुरू हो गया। आहिस्ता आहिस्ता छींकें आना बंद हो गई तो मार्कम इस तरह लंबे लंबे सांस लेने लगा जैसे वो 100 मीटर रेस जीत कर आया हो। उसकी आंखें फटी हुई थी और चेहरा अभी तक बिगड़ा हुआ था, लेकिन अब बहरहाल उसकी वो पहले जैसी हालत नहीं रही थी। अलबत्ता वो मुसलसल हाँफ रहा था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसका सांस नॉर्मल होता चला गया। ये तुमने क्या किया था? क्या जादूगरी है? मार्कम ने कहा। कुछ नहीं, मामूली सा साइंसी शोबदा था। जिस गैस से तुम्हें बेहोश किया गया था वो अभी तक तुम्हारे दिमाग के हुलियात में मौजूद थी और मशीन पिस्टल की गोली पर जो मखसूस कोटिंग होती है वो जब इस गैस से मिलती है तो कीमियाई अमल पैदा होता है जिससे दिमाग में एक तहरीक पैदा होती है और फिर ये तहरीक कम होने की बजाय बढ़ती चली जाती है जब तक कि एंटी गैस से इसे रोका ना जाए, इमरान ने बड़े सादा से लहजे में वजाहत करते हुए कहा। हैरत अंगेज, ये ऐसा आजाब है जिससे वाकई बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। मैं सोच भी नहीं सकता था कि इस तरह भी आदमी को बेबस किया जा सकता है, मार्कम ने कहा। अब तुम वो फ़ोन नंबर बता दो जिस पर तुम्हारी हनरी से बात कराई जा सके, इमरान ने कहा। तो मार्कम ने फ़ोन नंबर बता दिया। इमरान ने रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। स्टार क्लब, एक चीखती हुई मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। मार्कम बोल रहा हूँ, हेनरी से बात कराओ, इमरान ने मार्कम की आवाज़ और लहजे में बात करते हुए कहा। तो मार्कम बेख्तियार चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर इंतहाई हैरत के तासुरात उभर आए थे, लेकिन वो खामोश रहा था। बॉस हनरी क्लब में मौजूद नहीं है, दूसरी तरफ से कहा गया। जहां भी हो मेरा राब्ता कराओ, इमरान ने मार्कम के लहजे में कहा। वो इस वक्त रीटा हाउस में है, मैं फ़ोन नंबर दे देता हूँ, आप खुद बात कर लें। आपको मैं ये नंबर दे रहा हूँ, वरना शायद मैं किसी को ना देता, दूसरी तरफ से कहा गया और इसके साथ ही नंबर बता दिया गया। इमरान ने कुछ कहे बगैर रिसीवर रख दिया। ये रीटा कौन है? इमरान ने मार्कम की तरफ मुड़ते हुए कहा। हेनरी की माँ का नाम है, मार्कम ने जवाब दिया। तो इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा। ओ अच्छा, लेकिन वहाँ का नंबर क्यों नहीं दिया जा सकता? ये शायद उसकी रहाइश का है, इमरान ने कहा। नहीं, हेनरी मंशियात का धंधा करता है और रीटा हाउस में उसका हेडक्वार्टर है, मार्कम ने जवाब दिया। तो इमरान ने इस्पात में सर हिलाया और फिर रिसीवर उठाकर उसने वही नंबर प्रेस कर दिए जो उसे स्टार क्लब से बताए गए थे। रीटा हाउस। राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। मार्कम बोल रहा हूँ, हनरी से बात कराओ, इमरान ने कहा। होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो, हनरी बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक बारीक सी आवाज सुनाई दी। मार्कम बोल रहा हूँ, हनरी फार्मूले का सौदा हो गया है और अब उसे एक पार्टी के हवाले करना है। मैं अपना आदमी भेज रहा हूँ, जॉर्ज नाम है, तुम उसे फार्मूला दे दो, इमरान ने मार्कम की आवाज और लहजे में कहा। इस वक्त तो फार्मूला नहीं मिल सकता, मैंने उसे बैंक लॉकर में रखवा दिया है, अब तो बैंक बंद हो चुका है, कल मिल जाएगा, हनरी ने कहा। लेकिन बैंक लॉकर्स की सर्विस तो यहाँ 24 घंटे होती है, इमरान ने कहा। हाँ, लेकिन स्पेशल लॉकर्स की सर्विस 24 घंटे नहीं हुआ करती, दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, फिर कल मैं अपना आदमी भेज दूंगा, इमरान ने रिसीवर रख दिया। तुमने बारबरा के साथ बेअसूली की है, हालांकि बारबरा दूसरा हरीफ है, लेकिन बेअसूली बहरहाल बेअसूली ही होती है, इसलिए तुम छुट्टी करो, इमरान ने कहा। और फिर इससे पहले कि मार्कम कुछ कहता, इमरान ने जेब से मशीन पिस्टल निकाला और पलक झपकने में बंधे हुए मार्कम के सीने में गोलियां उतारनी शुरू कर दी। चंद लम्हों बाद मार्कम खत्म हो चुका था। आओ अब रीटा हाउस चले, इमरान ने वापस दरवाजे की तरफ मुड़ते हुए कहा। क्या तुम्हें मालूम है कि रीटा हाउस कहाँ है? जूलिया ने कहा। हाँ, मुझे मालूम है। हेनरी की आवाज़ सुनकर मुझे याद आ गया है कि हेनरी भी ग्रेटलैंड की एक एजेंसी में काम करता रहा है। पतला सा मनहनी सा आदमी है, लेकिन हद दर्जा अयार और शातिर है, और मैं पहले भी 2-3 बार उससे टकरा चुका हूँ, इमरान ने कहा। तो सबने इस्पात में सर हिला दिए।
बारबरा ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, स्टागर बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद घंटी बजने के बाद रिसीवर उठते ही आवाज़ सुनाई दी, बारबरा बोल रही हूँ स्टागर। मार्कम का पता चला है या नहीं? बारबरा ने कहा, नहीं अभी पता नहीं चला, अलबत्ता इतनी रिपोर्ट मिली है कि एलिसिया के पास एक ग्रुप पहुंचा था, 4 मर्दों और 2 औरतों का, और फिर एलिसिया इन्हें लेकर मार्कम के स्पेशल ऑफिस में गई और इसके बाद एलिसिया बैरूनी खुफिया रास्ते में बेहोश पड़ी पाई गई और पूरा ग्रुप गायब हो चुका था। मार्कम क्लब के इंचार्ज मास्टर ने जब सख्ती से एलिसिया से पूछगिछ की तो उसने बताया कि ये लोग मार्कम के बारे में ही मालूमात हासिल कर रहे थे और एलिसिया ने उन्हें मार्कम अपनी फ्रेंड मारिया की कोठी में हो सकता है के बारे में बता दिया। चुनांचे उसने जब वहां फ़ोन किया तो वहां कोई फ़ोन अटेंड नहीं कर रहा था, जिस पर वो वहां गया तो मार्कम की लाश वहां मौजूद थी। मार्कम को हलाक कर दिया गया था और वहां ऐसे आसार थे कि जैसे एक ग्रुप वहां काम करता रहा हो और मारिया और बाकी मुलाजिम बेहोश पड़े हुए थे। इन्हें जब होश में लाया गया तो उन्होंने बताया कि वो अचानक बेहोश हो गए थे और अब होश में आए हैं। स्टागर ने तफसील बताते हुए कहा, ओ तो मार्कम वाकई हलाक कर दिया गया है, लेकिन क्या ये ग्रुप सीक्रेट सर्विस का था? इसका मतलब है कि उन्हें मालूम हो चुका है कि मैं मार्कम से मिली हूँ, वो यकीनन मेरे पीछे वहां से निकले होंगे। बारबरा ने कहा, हाँ, और एलिसिया ने यह भी बताया है कि तुम्हें मार्कम ने बेहोश करके अपने नंबर 2 मार्थर को ब्लास्की पहुंचा दिया था और फिर ट्रांसमीटर पर इसे हुक्म दे दिया कि तुम्हें हलाक करके वहीं किसी वीराने में दफन कर दिया जाए और तुम अब तक हलाक हो चुकी होगी। स्टागर ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन मार्कम के पास तो फार्मूला था, फिर तो बाकिशा सीक्रेट सर्विस वालों ने उसे वापस ले लिया होगा। अब मुझे एक और फार्मूले की कॉपी हासिल करनी होगी। बारबरा ने कहा, जहां तक मेरा ख्याल है फार्मूला मार्कम के पास नहीं था और मुझे अपने तौर पर यह इत्तला मिली है कि किसी ग्रुप ने हेनरी के खुफिया अड्डे रेटा हाउस पर रेड किया है और वहां बेदरेक फायरिंग करके सबको हलाक कर दिया गया है, लेकिन हेनरी वहां नहीं मिल सका। और मुझे मालूम है कि हेनरी ऐसा आदमी है जो फार्मूले को सबसे महफूज कर सकता है और इस ग्रुप का मार्कम को हलाक करके सीधा रीटा हाउस पहुंचने पर यही जाहिर होता है कि उन्होंने मार्कम से ये मालूम कर लिया है कि मार्कम ने फार्मूला हिफाजत की गर्ज से हेनरी को दिया है और मुझे ये भी यकीन है कि ये फार्मूला अब भी हेनरी के पास होगा। स्टागर ने कहा, और फिर तो मुझे हेनरी को तलाश करना पड़ेगा। बारबरा ने कहा, अगर तुम मेरे साथ कुछ वादे करो बारबरा तो मैं इस सिलसिले में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। स्टागर ने कहा तो बारबरा बेइख्तियार चौंक पड़ी। कैसे वादे? बारबरा ने चौंक कर कहा, पहली बात तो ये कि तुम एक रात अपनी खुशी से मेरे साथ गुजारोगी, दूसरी बात यह कि तुमने मुझे 10 लाख डॉलर अदा कर दो, और तीसरी बात यह कि आइंदा किसी को भी ये ना बताओ कि मैंने तुम्हें हेनरी की कोई टिप दी है। तो मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि हेनरी तुम्हें कहाँ मिल सकता है। स्टागर ने कहा, कल क्यों, अब क्यों नहीं? बारबरा ने कहा, कल इसलिए कि एक बार मैंने तुम्हें बता दिया तो फिर तुमने मुझे टालना शुरू कर देना है, और आज रात दोनों वादे पूरे करो और कल हेनरी तक पहुंच जाओ। इसके बाद क्या होता है और क्या नहीं, ये तुम्हारा अपना काम होगा। स्टागर ने कहा, क्या तुम दुरुस्त कह रहे हो कि तुम्हें मालूम है कि हेनरी कहाँ मिल सकता है? बारबरा ने कहा, हाँ 100% मालूम है। तुम्हें इस बारे में मालूम है कि मेरा नेटवर्क किस कदर मुनज़्ज़म है। अब भी जो मालूमात मैंने इतने कम वक्त में तुम्हें दी हैं ये तुम्हें और कोई नहीं दे सकता। स्टागर ने कहा, ओके, मुझे तुम्हारी शराइत मंजूर है और इत्तेफाकन मैं इस वक्त अकेली बोर हो रही हूँ और वैसे भी मुझे तुम जैसे साथी की ज़रूरत महसूस हो रही है, इसलिए आ जाओ। हेनरी का क्या है, उससे मैं फार्मूला हासिल कर लूँगी, ना वो कहीं भागा जा रहा है और ना फार्मूला। बारबरा ने कहा, क्या क्या वाकई तुम मुझे दावत दे रही हो? इससे पहले तो कभी तुमने मेरी हौसला अफजाई नहीं की। स्टागर ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, ओ छोड़ो इन फजूल बातों को, वक्त ज़ाया मत करो, आ जाओ अभी। मैं इस वक्त रेजन कॉलोनी वाले अड्डे में हूँ और अकेली हूँ। बारबरा ने बड़े रोमांस भरे लहजे में कहा, मैं अभी आ रहा हूँ। दूसरी तरफ से इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा तो बारबरा ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। आ जाओ बूढ़े बदमाश, आज मैं तुम्हारी हड्डियां अपने हाथों से तोड़ूंगी। बारबरा ने रिसीवर रखकर मुंह बनाते हुए कहा। इसके साथ ही वो उठी और उसने अलमारी से एक तेज धार हंजर निकाला जिसकी धार पर सब्ज रंग की कोटिंग की हुई थी। बारबरा ने वो हंजर अपनी जैकेट की जेब में डाल लिया। तुम्हारा ख्याल है कि मैं तुम्हारे साथ रंग रंगलियां मनाती रहूंगी और पाकिशा सीक्रेट सर्विस वाले हेनरी से फार्मूला ले उड़ेंगे? बारबरा ने बड़बड़ाते हुए कहा। और फिर तकरीबन आधे घंटे बाद कॉल बेल की आवाज़ सुनाई दी तो बारबरा उठी और तेज तेज कदम उठाती बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ती चली गई। थोड़ी देर बाद वो वापस आई तो उसके साथ लंबे कद और भारी जिस्म का अधेड़ उमर स्टागर मौजूद था। आओ बैठो, पहले कुछ शराब नोशी कर ले, फिर बेडरूम में चलेंगे। बारबरा ने कहा, वेरी गुड बारबरा, आज तुमने मुझे खुश कर दिया है। स्टागर ने रेशा हतमी हो जाने वाले लहजे में कहा और एक कुर्सी पर बैठ गया। बारबरा ने मुड़कर एक अलमारी खोली और उसमें से शराब की बोतल उठाकर उसने वापस आकर उसे स्टागर के सामने मेज पर रखा और फिर जाम उठाकर उसने इन्हें भी बोतल के साथ रखा और अलमारी बंद करके वो बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गई। कहाँ जा रही हो? स्टागर ने चौंक कर कहा। कहीं नहीं, दरवाजा बंद कर रही हूँ, बारबरा ने कहा। और
اسٹاگر نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے بوتل کی طرف ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ باربرا نے دروازے کے ساتھ ہی دیوار پر موجود ایک بورڈ کے نچلے حصے میں موجود ایک بٹن پریس کر دیا۔ دوسرے لمحے چھت سے سرخ رنگ کی تیز دھار روشنی کا دھارا نکلا اور سیدھا اس جگہ پر پڑا جہاں اسٹاگر بیٹھا ہوا تھا، اور اسٹاگر کا بوتل کی طرف بڑھتا ہوا ہاتھ یکلہا ڈھیلا ہو کر میز پر پڑا اور اس کے ساتھ ہی اس کا جسم بھی کرسی پر بیٹھے بیٹھے ڈلک گیا۔ روشنی کا جھماکہ صرف پلک جھپکنے کے وقفے میں ہوا تھا۔ اس کا مرکز بھی کمرے کا وہ حصہ تھا جہاں میز اور دو کرسیاں تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ باربرا خود ان شعاؤں کے اثرات سے محفوظ رہی تھی۔ اس نے یہاں اس قسم کے بے شمار سائنسی حربے نصب کر رکھے تھے، اور ان حربوں میں سے ایک اس نے مارتھر اور اس کے ساتھیوں کا خاتمہ کیا تھا، اور اب اسٹاگر کو بھی اس نے اسی لیے یہاں بلوایا تھا کہ اسے معلوم تھا کہ یہاں وہ اسٹاگر کو اپنی مرضی سے بے ہوش کر سکے گی۔ باربرا مسکراتی ہوئی واپس مڑی اور اس نے اسٹاگر کو پکڑا اور ایک جھٹکے سے اسے کرسی سے کھینچ کر نیچے قالین پر ڈالا، اور پھر اسے گھسیٹ کر دروازے کی طرف لے گئی۔ پھر ایک راہداری میں سے گزار کر وہ اسے بڑے کمرے میں لے آئی، جسے اس نے ٹارچنگ روم کے انداز میں تیار کرایا ہوا تھا، کیونکہ اس نے اسٹاگر سے پوچھ گچھ کرنی تھی، اس لیے وہ اسے آفس سے یہاں لے آئی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اسٹاگر پوری طرح ہوش میں ہے، لیکن وہ بے حس و حرکت ہو چکا ہے۔ اس نے اسے ایک کرسی پر ڈالا اور چند لمحوں بعد اسٹاگر کے جسم کے گرد فولادی راڈز نمودار ہو چکے تھے۔ باربرا نے مڑ کر ایک الماری کھولی اور اس میں سے ایک چھوٹی سی شیشی نکال کر وہ مڑی اور اسٹاگر کے قریب آ کر اس نے شیشی کا ڈھکن کھولا اور شیشی اسٹاگر کے ناک سے لگا دی۔ چند لمحوں بعد اس نے شیشی ہٹائی اور اس کا ڈھکن بند کیا اور شیشی کو جیب میں رکھ کر وہ سامنے موجود ایک کرسی پر اطمینان سے بیٹھ گئی۔ البتہ اس نے جیکٹ کی اندرونی جیب سے وہ خنجر نکال کر گود میں رکھ لیا، جس کی دھار پر سبز رنگ کی کوٹنگ موجود تھی۔ تم نے یہ سب کیا ہے؟ اچانک کمرے میں اسٹاگر کی چیختی ہوئی آواز سنائی دی۔ دیکھو اسٹاگر، مجھے تمہارے ساتھ وقت گزارنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میں اس معاملے میں بے حد آزاد خیال واقع ہوئی ہوں، لیکن اس وقت ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ میں مشن پر کام کر رہی ہوں۔ مارکم پر مجھے مکمل اعتماد تھا، اس لیے میں نے اس سے بات کی تھی، لیکن اس نے جس طرح بے اصولی اور بے ایمانی کی ہے، اس کے بعد اب مجھے کسی پر اعتبار نہیں رہا۔ مارکم ہلاک ہو چکا ہے اور بقول تمہارے فارمولہ ہنری کے پاس ہے۔ ہنری کو میں جانتی ہوں، وہ انتہائی شاطر اور عیار آدمی ہے۔ وہ آسانی سے پروں پر پانی نہیں پڑنے دے گا، لیکن میں نے ہنری سے یہ فارمولہ فوراً حاصل کرنا ہے، اور تمہیں معلوم ہے کہ ہنری اس وقت کہاں ہے، اس لیے تم مجھے بتا دو، میں اس سے فارمولہ حاصل کر کے واپس آ کر تمہیں رہا کر دوں گی، پھر ہم جشن منائیں گے۔ لیکن اگر تم نے ضد کی تو پھر یہ خنجر دیکھ رہے ہو، اس کی دھار پر سبز رنگ تمہیں نظر آ رہا ہے، یہ ایک خاص افریقی زہر ہے، اس کا نام کلوفین ہے۔ اس کی معمولی سی مقدار بھی اگر خون میں شامل ہو جائے تو انسان کا جسم آہستہ آہستہ پھٹنا شروع ہو جاتا ہے، اور اس سے اس قدر خوفناک تکلیف ہوتی ہے کہ تم اس کا عذاب کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن آدمی مرتا نہیں ہے، صرف عذاب بھگتتا رہتا ہے۔ اب فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ تم عذاب بھگتو گے یا جشن مناؤ گے۔ باربرا نے سرد لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا، میں بتا بھی دوں تو تم ہنری کا مقابلہ نہیں کر سکو گی، وہ انتہائی عیار اور شاطر آدمی ہے۔ اسٹاگر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، تم بتاؤ، لیکن یہ بھی سن لو کہ میں اسے کنفرم کروں گی۔ باربرا نے کہا، ہنری کو مارکم کی ہلاکت کی اطلاع مل چکی ہے، اس لیے وہ ریٹا ہاؤس سے نکل کر اپنے انتہائی خفیہ اڈے ایکس میں ہے۔ ایکس اڈے میں اس کا خاص آدمی برائٹ ہے، اور میں نے برائٹ سے کنفرم کر لیا ہے، ہنری وہیں واقعی موجود ہے۔ اسٹاگر نے کہا، وہاں کا ایڈریس اور فون نمبر بتا دو۔ باربرا نے کہا، تو اسٹاگر نے ایڈریس اور فون نمبر بتا دیا تو باربرا اٹھی اور تیز تیز قدم اٹھاتی بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے خنجر دوبارہ جیب میں ڈال لیا تھا۔ کہاں جا رہی ہو؟ مجھے تو چھوڑ دو، اسٹاگر نے کہا، لیکن باربرا نے اس کی بات کو کوئی جواب نہ دیا۔ اسے معلوم تھا کہ اسٹاگر چاہے کچھ کر لے، لیکن وہ فولادی راڈ سے آزاد نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ اپنے آفس کی طرف بڑھ گئی۔ آفس میں پہنچ کر اس نے کرسی پر بیٹھ کر میز پر رکھے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے وہی نمبر پریس کرنے شروع کر دیے جو اسٹاگر نے بتائے تھے۔ یہ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک باریک سی آواز سنائی دی تو باربرا آواز سنتے ہی پہچان گئی کہ بولنے والا ہنری ہے۔ میں باربرا بول رہی ہوں، مسٹر ہنری سے بات کرائے، میں ان سے ایک خاص بات کرنا چاہتی ہوں۔ باربرا نے کہا، میں ہنری بول رہا ہوں، کیا تم زندہ ہو؟ اور تمہیں یہاں کے بارے میں کس نے بتایا ہے؟ ہنری کے لہجے میں بے پناہ حیرت تھی۔ ہنری، تم مجھ سے اچھی طرح واقف ہو، اس لیے ایسے سوالوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جہاں تک میرے زندہ ہونے کا تعلق ہے تو مارکم احمق تھا، اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ باربرا کیا کر سکتی ہے۔ بہرحال مارکم کو پاکیزہ سیکرٹ سروس والوں نے ہلاک کر دیا ہے، ورنہ میں اسے انتہائی عبرتناک سزا دیتی۔ پاکیزہ سیکرٹ سروس والوں کو معلوم ہو گیا ہے کہ فارمولہ مارکم نے تمہیں حفاظت کی غرض سے دیا ہوا ہے، چنانچہ انہوں نے ریٹا ہاؤس پر فل ریڈ کیا، لیکن تم وہاں سے پہلے ہی نکل چکے تھے اور اب وہ یقیناً تمہاری تلاش میں ہوں گے، اور تمہیں اب تک اندازہ ہو چکا ہوگا کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس کس انداز کی سروس ہے۔ اس کا مقابلہ تم اپنی عیاری اور شاطر ذہن کے باوجود نہیں کر سکتے۔ تم سے وہ فارمولہ بھی لے جائیں گے اور مارکم کی طرح تمہیں بھی ہلاک کر دیں گے۔ تم آخر کب تک چھپے رہو گے؟ پاکیزہ سیکرٹ سروس کا مقابلہ اگر کوئی
کر سکتا ہے تو وہ صرف باربرا ہے۔ پاکیزہ سیکرٹ سروس سے میں نے فارمولا حاصل کیا تھا، اور اگر مارکم بے اصولی اور بے ایمانی نہ کرتا تو یہ لوگ کبھی فارمولے تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اس لیے تمہارا مفاد اسی میں ہے کہ تم یہ فارمولا مجھے دے دو اور اس کے عوض مجھ سے رقم لے لو، تاکہ تمہارا گھر بھی پورا ہو جائے اور مجھے بھی فارمولا مل جائے۔ اس کے بعد اگر پاکیزہ سیکرٹ سروس تم پر پہنچ جائے تو تم بے شک اسے میرے بارے میں بتا دینا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، باربرا نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ اور اگر میں تمہاری یہ آفر قبول نہ کروں؟ تب ہنری نے سرد لہجے میں کہا، تمہاری مرضی، میں تمہیں مجبور نہیں کر سکتی، میں نے تو تمہیں آفر دی ہے۔ مارکم کی ہلاکت کے بعد اب امانت وغیرہ کی بات تو ختم ہو گئی، یہ بھی مجھے یقین ہے کہ تم فارمولا کبھی فروخت نہیں کر سکو گی۔ میں اور پاکیزہ سیکرٹ سروس والے بہرحال اس کے حصول کے لیے کام کرتے رہیں گے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ دولت کماؤ اور ایک طرف ہو جاؤ، مجھے اور پاکیزہ سیکرٹ سروس والوں کو لڑنے دو، باربرا نے کہا۔ تو دوسری طرف سے ایک طویل سانس لیے جانے کی آواز سنائی دی۔ پاکیزہ سیکرٹ سروس والوں نے میرے اڈے کو بے حد نقصان پہنچایا ہے اور میں نے ان کا حساب برابر کرنا ہے، اس لیے پہلے مجھے ان سے نمٹ لینے دو، اس کے بعد تمہاری آفر پر غور ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف سے ہنری نے جواب دیتے ہوئے کہا، تمہارا حساب میں پورا کر دیتی ہوں، بولو، باربرا نے کہا۔ کیا تم مجھے $50 لاکھ دے سکو گی؟ ہنری نے چونک کر اور حیرت بھرے لہجے میں کہا، ہاں کیوں نہیں، حکومت فرانس مفلس نہیں ہے، $50 لاکھ ان کے لیے انتہائی معمولی رقم ہے، باربرا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا واقعی تم اس قدر بھاری رقم کا بندوبست کر سکتی ہو؟ ہنری نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، نہ صرف کر سکتی ہوں بلکہ اس وقت بھی میں جہاں سے بول رہی ہوں وہاں یہ رقم موجود ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ تم واقعی وہ فارمولا میرے حوالے کر دو گے اور کوئی گیم نہیں ہوگی، باربرا نے کہا۔ او نہیں، تم میری عادت جانتی ہو، میں بلف نہیں کرتا، تم کہاں سے بول رہی ہو؟ ہنری نے کہا۔ ریجنٹ کالونی والی کوٹھی سے، اور میں یہاں اکیلی ہوں، باربرا نے کہا۔ لیکن تمہیں میرے اس اڈے اور فون نمبر کا کیسے معلوم ہوا اور یہاں کی معلومات تمہیں کس نے دی ہیں؟ اچانک ہنری نے کہا۔ تم مجھے اچھی طرح جانتے ہو ہنری، پھر ایسی باتیں کیوں کر رہے ہو؟ میرے لیے یہ سب باتیں معمولی ہیں، باربرا نے کہا۔ تو تم ایسا کرو کہ رقم لے کر یہاں میرے پاس آ جاؤ، مجھے رقم دے کر فارمولا لے جاؤ، ہنری نے کہا۔ ٹھیک ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے، مجھے کیا اعتراض ہے، باربرا نے کہا۔ اوکے، میں نے بس چیک کرنا تھا، اب میں خود آ رہا ہوں اور میں تمہیں اپنا اڈا اندر سے نہیں دکھانا چاہتا، ہنری نے کہا۔ تم جیسے کہو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، صرف گیم نہیں ہونی چاہیے اور بس، باربرا نے کہا۔ اوکے، میں آ رہا ہوں، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تو باربرا نے ریسیور رکھ دیا اور پھر آدھے گھنٹے بعد دبلا پتلا منحنی جسم کا مالک ہنری اس کے آفس میں موجود تھا۔ کہاں ہے وہ رقم؟ مجھے دو، ہنری نے کہا۔ اوکے ٹھیک ہے، یہ تمہارا حق ہے کہ تم پہلے رقم کے بارے میں تسلی کر لو، باربرا نے کہا اور پھر اٹھ کر الماری کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے الماری کھولی، اس کے ساتھ ہی اندر موجود ایک بٹن پریس کیا اور پھر سرر کی آواز کے ساتھ ہی ایک سائٹ کھل گئی۔ تو باربرا نے اندر موجود نوٹ ڈال کر بڑی مالک کے نوٹوں کی گڈیاں نکال کر میز پر رکھنا شروع کر دیں۔ اب اچھی طرح چیک کر لو اور چاہو تو گن بھی لو، نوٹ پورے ہیں اور اصلی بھی، باربرا نے مڑ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، مجھے اب تسلی ہو گئی ہے، ورنہ میرے ذہن میں حقیقتاً یہ بات تھی کہ کیا اتنی بھاری رقم تمہارے پاس ہوگی بھی یا نہیں، ہنری نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ آؤ میرے ساتھ، فارمولا میری کار میں موجود ہے، ہنری نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے نوٹوں کی گڈیاں اٹھا لیں۔ سوری ہنری، اصول ہوتا ہے، جس طرح میں نے تمہیں چیکنگ کرائی ہے اس طرح تمہیں بھی اس فارمولے کو چیک کرانا ہوگا، تاکہ ایسا نہ ہو کہ تم کوئی غلط فارمولا مجھے دے جاؤ، باربرا نے کہا۔ کیا تم فارمولے کو پہچانتی ہو؟ ہنری نے کہا۔ ہاں، وہ میرے پاس رہا ہے اور میں اسے اچھی طرح پہچانتی ہوں، باربرا نے کہا۔ اوکے ٹھیک ہے، آؤ میرے ساتھ، تمہاری بات درست ہے اور اصولی بھی، ہنری نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر تیز قدم اٹھاتا دروازے کی طرف بڑھ گیا، باربرا اس کے ساتھ تھی اور وہ باہر پورچ میں پہنچ کر ہنری نے کار کی عقبی سیٹ اٹھائی اور نیچے پڑا ہوا ایک پیکٹ اٹھا کر اس نے سیٹ بند کی اور واپس مڑ گیا اور خاموشی سے باربرا اس کے ساتھ تھی۔ واپس آفس میں پہنچ کر اس نے خاموشی سے پیکٹ باربرا کی طرف بڑھا دیا۔ لو، اچھی طرح چیک کر لو، ہنری نے کہا۔ تو باربرا نے فارمولا کھولا، اندر موجود فائل نکالی اور پھر غور سے اسے چیک کرنا شروع کر دیا۔ اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات پھیلتے چلے گئے۔ ٹھیک ہے، یہ اصل فارمولا ہے، اب یہ رقم تمہاری ہو گئی ہے، پہلے مجھے یہ فارمولا الماری میں محفوظ کرنے دو، باربرا نے کہا۔ تو ہنری نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ باربرا نے فائل کو واپس پیکٹ میں ڈالا اور اسے اسی جگہ پر رکھ دیا جہاں سے اس نے کرنسی نوٹ اٹھائے تھے، پھر اس نے الماری کو واپس گھما کر بند کر دیا۔ آؤ، باربرا نے کہا اور تیز قدم اٹھاتی وہ دروازے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ ہنری نوٹوں کے بنڈل اکٹھے کرنے میں مصروف تھا۔ لیکن باربرا نے دروازے کے قریب پہنچ کر ایک بار پھر سوئچ کے نیچے لگا ہوا بٹن پریس کیا تو چھت سے سرخ رنگ کی روشنی نکل کر ہنری پر پھیل گئی اور ہنری کا جسم اس طرح نیچے گرتا چلا گیا جیسے اس کے جسم سے اچانک تمام توانائی غائب ہو گئی ہو۔ سوری ہنری، میں نہیں چاہتی کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس کو یہ معلوم ہو سکے کہ فارمولا مجھ تک واپس پہنچ گیا ہے، اب وہ تمہاری تلاش میں ٹکرے مارتے پھریں گے جبکہ میں اطمینان سے یہاں چھپی رہوں گی، باربرا نے کہا اور اس نے آگے بڑھ کر نوٹ اٹھا کر
सेफ खोलकर अंदर वैसे ही रख दिया और फिर हेनरी को बाजू से पकड़कर निकालती हुई घसीटती हुई ऑफिस से बाहर निकालकर स्टॉर्चिंग रूम में ले आई, जहां पहले से स्टागर मौजूद था। ये क्या मतलब, ये कौन है? ओ, ये तो हेनरी है, स्टागर ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, ये हेनरी है, तुमने दुरुस्त पहचाना है इसके, बारबरा ने कहा, और इसके साथ ही उसने हेनरी को घसीटकर कुर्सी पर डाला। फिर उसने जाकर स्विच बोर्ड पर एक बटन प्रेस किया तो हेनरी के जिस्म के गिर्द फौलादी राज नमूदार हो गए। बारबरा ने जेब में हाथ डाला और वही शीशी निकालकर जिससे इसने स्टागर को होश दिलाया था, और साथ ही उसने जेब से वो शीशी निकाली और हेनरी की नाक से लगा दी। चंद लम्हों बाद उसने शीशी हटाई और इसका ढक्कन लगाकर उसने उसे जेब में डाला और पीछे हटकर इत्मीनान से कुर्सी पर बैठ गई। ये यहाँ कैसे आ गया है? स्टागर ने हैरत भरे लहजे में कहा। लालच इंसान को वहां पहुंचा देता है जहां उसके पहुंचने का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, बारबरा ने जवाब देते हुए कहा। तुमने ये सब क्यों किया है? मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा, अचानक हेनरी ने तन कर बैठते हुए कहा। मैंने तुम्हें इसलिए ठीक किया है हेनरी, ताकि तुमसे कुछ बातें हो सके, वरना मैं तुम्हें इसी हालत में गोली भी मार सकती थी। वैसे यहाँ बड़ी भरकी बट्टी भी मौजूद है, तुम्हारी लाश 4 लम्हों में राख का ढेर बन सकती है, बारबरा ने कहा। क्या बातें? हेनरी ने होंठ बेचते हुए कहा। तुमने मार्कम से ये फार्मूला हासिल कर लिया। इस वक्त भी तुम्हें मालूम था कि ये फार्मूला मेरा है और मार्कम ने बेअसूली की है, लेकिन मार्कम ने इसकी परवाह नहीं की। हालांकि तुम्हें इस पर एहतजाज करना चाहिए था। और फिर जब मैंने तुम्हें फ़ोन किया कि तुम पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की तरफ से पहुंचने वाले नुकसान का मुआवजा मुझसे वसूल करने का फैसला करो, हालांकि तुम्हें मालूम था कि ये फार्मूला मेरी अमानत है। और इससे बड़ी बात यह कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस वालों को अब कभी मालूम नहीं हो सकेगा कि फार्मूला मेरे पास पहुंच चुका है और मैं 2-3 हफ्तों तक यहाँ छुपी रहूंगी। वो लोग खुद ही टकरे मारकर वापस चले जाएंगे, बारबरा ने कहा। तुम मुझे छोड़ दो बारबरा, वरना मेरे आदमी तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। उन्हें मालूम है कि मैं यहाँ तुम्हारे पास आया हूँ, हेनरी ने कहा। तुम्हारी आदतों से मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ हेनरी। मुझे मालूम है कि भारी रकम के मुकाबले में तुम अपने साय से भी डरते रहते हो, और जहाँ 50 लाख डॉलर्स का मामला हो वहाँ तुम किसी को कुछ भी नहीं बता सकते, बारबरा ने कहा। और इसके साथ ही उसने जैकेट की जेब से साइलेंसर लगा मशीन पिस्टल निकाल लिया। मत मारो मुझे, मत मारो, मुझसे रकम ले लो, मुझे मत मारो, हेनरी ने मशीन पिस्टल देखते ही चीख चीख कर कहना शुरू कर दिया। तुम्हें नहीं मार रही हेनरी, इस टागर को मार रही हूँ जो मेरे साथ रात गुजारने यहाँ पहुंच गया था। नॉनसेंस, बारबरा ने कहा। उस टागर जो इत्मीनान से बैठा हुआ था यकलहत चौंक पड़ा, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ बोलता बारबरा ने ट्रैगर दबा दिया और कटक कटक की आवाजों के साथ ही कमरा स्टागर के हलक से निकलने वाली चीखों से गूंज उठा। बारबरा ने दिल में उसके सीधे गोलियां मार दी थी, इसलिए वो ज्यादा तड़प नहीं सका था। तुमने देख लिया हेनरी की मौत कैसे आती है, इसका जाती तजर्बा भी कर लो, बारबरा ने कहा। और फिर इससे पहले कि हेनरी कुछ समझता, एक बार फिर कटक कटक की आवाजों के साथ ही गोलियां हेनरी के सीने में उतरती चली गई और कमरा हेनरी की चीख से गूंज उठा। चंद लम्हों बाद उसकी आंखें बेनूर हो चुकी थी। बारबरा ने एक बार फिर तवील सांस लेते हुए मशीन पिस्टल जैकेट की जेब में डाला और स्विच बोर्ड की तरफ बढ़ गई, ताकि इनके जिस्मों को रार से अलहदा करके उन्हें घसीट कर बरकी भट्टी में डाल सके। उसके चेहरे पर फतह के तासुरात नुमाया थे, क्योंकि फार्मूला एक बार फिर उसके पास आ चुका था और अब पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस को भी इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं हो सकता था कि फार्मूला उसके पास है, और वो शायद मुतमईन हो चुके होंगे कि वो मार्कम के हाथों हलाक हो चुकी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।